مکرمین سامعین حضرات، آپ کی خدمت میں ایک نظم سے قبل دو تین اشعار سماعت فرمانے کہ گلشن ہند کو شعلوں سے بچانا ہوگا، گلشن ہند کو شعلوں سے بچانا ہوگا، آتش بغض و عداوت کو بجھانا ہوگا، زخم کھائے ہوئے لوگوں کو دلا کر انصاف، دامن ہند کا ہر داغ مٹانا ہوگا۔ آج کے دن بھی ہیں مظلوم کی آنکھیں بھیگی، آج کے دن بھی ہیں مظلوم کی آنکھیں بھیگی، زخمی ہوٹوں پہ بھلا کیسے ترانہ ہوگا، زخمی ہوٹوں پہ بھلا کیسے ترانہ ہوگا۔ سامعین کرام، نظم ملاحظہ فرما لیا کہ اے مسلمان مسلمان تو ہر ظلم سہے گا کب تک، اے مسلمان تو ہر ظلم سہے گا کب تک، ظلم سہ کر بھی تو خاموش رہے گا کب تک، ظلم سہ کر بھی تو خاموش رہے گا کب تک، تب نب نیا لا کے وہ قانون ڈراتے ہیں ہمیں، نیا لا کہ وہ قانون ڈراتے ہیں ہمیں، تجھ سے کم تر ہے وہ جو آنکھیں دکھاتے ہیں ہمیں، تجھ سے کم تر ہے وہ جو آنکھیں دکھاتے ہیں تجھے، اہل باطل کی جو سازش ہے وہ سازش پہ نہ چل، تجھ کو بدلے نہ زمانہ تو زمانے کو بدل، تجھ کو بدلے نہ زمانہ تو زمانے کو بدل، جان لے اب تجھے سے تجھے ظلم مٹانا ہوگا، کس قانون عمر اپنا بنانا ہوگا، کس قانون عمر اپنا بنانا ہوگا، گھر میں بیٹھے گا جو اس وقت زمانہ ہوگا، وہ مجاہد ہے تو میدان میں آنا ہوگا، وہ مجاہد ہے تو میدان میں آنا ہوگا، کہ اپنی فرقوں کی عداوت کو وہیں چھوڑ کے آ، اپنے فرقوں کی عداوت کو وہی چھوڑ کے آ، ملت بیضا کے ہر دل سے تو دل جوڑ کے آ، ملت بیضا کے ہر دل سے تو دل جوڑ کے آ، تاریخ ہند کے اور کے پلٹ دیکھ ذرا، اپنے اسلاف کا سکھلایا سبق دیکھ ذرا، تیرے غوثی سے تیرے غوثی سے ہر ایک شخص پگھل جاتا تھا، تیری آواز قانون بدل جاتا تھا، تیری آواز قانون بدل جاتا تھا، ملک سے کرتے تو خارج تو کدھر جائے گا، ملک سے کر دے یہ خارج تو کدھر جائے گا، مثل اوروں کے تو بے موت ہی مر جائے گا، گر مجاہد ہے تو میدان میں آنا ہوگا، اے مسلمان
ہے مسلمان تو ہر ظلم سہے گا کب تک ظلم سہ کر بھی تو خاموش رہے گا کب تک تجھ کو بدلے جان لے اب تجھے جان لے اب تجھے میدان میں آنا ہوگا اب نے گزرے ہوئے ہر دور کو لانا ہوگا اپنی ہمت سے تجھے ظلم مٹانا ہوگا اپنی ہمت سے تجھے ظلم مٹانا ہوگا اس قانون میں اپنا بنانا ہوگا اس قانون میں اپنا بنانا ہوگا گھر میں بیٹھے گا جی اس وقت زمانہ ہوگا گھر مجاہد ہے میدان میں آنا ہوگا.